अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट गुलाम सज्जाद और मेरे साथ मौजूद हैं इंटरनेशनल पामिस्ट बानी न्यू लॉज ऑफ केमिस्ट्री सादिक मलिक साहब। आज हम उनसे गुफ्तगू करेंगे कि जो हाथ की लकीरें हैं ये क्या होती हैं और इनमें इंसान का मुकद्दर क्या लिखा होता है और कैसे लिखा होता है और कैसे पता चलाया जा सकता है। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह सर, अल्लाह का शुक्र है। मलिक साहब, आपकी वीडियो मेरी नजर से गुजरी जिसमें आपने बताया कि हाथ की लकीरों में दौलत, इज्जत और शोहरत, ये कहाँ है, क्या है और इसकी रीडिंग क्या है, ये आज खसूसी तौर पे बताएं। हाँ हाँ, बिल्कुल बिल्कुल। मैं ये मेरे नाजरीन की भी ख्वाहिश होगी कि वो चाहेंगे कि उनको बताया जाए और ख़ास तौर पर बाकायदगी से समझाया भी जाए। तो सजाद इस तरह से है कि ये सारे के सारे 4 उभार हैं। ठीक है। ये मोट ऑफ जुपिटर है, ये मोट ऑफ सैटर्न है, ये मोट ऑफ अपोलो है और मोट ऑफ मरकरी है। ठीक है। ये बुनियादी तौर पर ये पहले वाला उभार जो है ना, और इसके साथ वाला जो उभार है और इसके उस वाला 3 इज्जत, दौलत और शोहरत के हवाले से सिर्फ आज बात करेंगे। ठीक है। एडमिनिस्ट्रेशन के हवाले से फिर कभी से। ठीक हो गया। इस उभार पर गोश्त के साथ कोई भी लकीर अगर आती हो तो ऐसा शख्स इंतहाई मोतबर और दूसरों में बड़ा ही बाइस एहतराम होता है और लोग उनकी बहुत इज्जत करते हैं। इज्जत ही नहीं करते, उसका मेल मिलाप साहिब इक़्तिदार, इसके अलावा बड़े बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट, इम्पोर्टर, एक्सपोर्टर और मुल्क और मुल्क से बाहर रहने वाले भी बहुत ऐसे लोग जिन्हें कुदरत ने बड़ी इज्जत अता की होती है, उनके साथ इनका हेलो हाय बड़े ज़बरदस्त तरीका का होता है। अच्छा, बड़ी मज़े की बात है कि इनके हल्का अहबाब में लफ्ज़ इस्तेमाल किया जाता है डान। जब लफ्ज़ डान इस्तेमाल करते हैं तो मुल्क में जो इस तबीयत के मालिक लोग होते हैं वो भी इनके हल्का अहबाब में होते हैं और वो भी इनकी भरपूर तरीके से इज्जत करते हैं। अच्छा। ये बहुत कमाल का उभार है और ये लकीर जो है ये बड़े नसीब वालों की बात है जिनके हाथ पर होती है। बहुत ही बड़े नसीब की बात है। अदरवाइज आदमी दौलतमंद तो हो सकता है, बहुत बड़ा शोहरत याफ्ता तो हो सकता है, शोहरत भी कई किस्म की होती है, लेकिन लफ्ज़ जब इज्जत इस्तेमाल करते हैं तो इज्जत का ताल्लुक जो है वो इस उभार के साथ पाई जाने वाली बड़ी खूबसूरत लकीर से है। और यहाँ ये याद रहे कि ये लकीर ऊपर को जाती है। लकीरें हमेशा यहाँ हथेली से ऊपर को जाती हैं, ऊपर से नीचे नहीं आती। और ये लकीर यहाँ से होकर भी कभी यहाँ आ जाती है, यहाँ से भी निकल आती है, यहाँ से भी निकल आती है, और जहाँ से भी हो और मोट ऑफ जुपिटर पर आ जाए और यूं करके खम खाने के बाद इस बैरूनी दीवार की तरफ आ जाए तो ये इंतहाई मोतबर हो जाती है। अब आते हैं जो इन्होंने सज्जाद साहब आपने सवाल पूछा है वो बड़ा अहम है। इस पर मेरा एक वीडियो भी मेरे पे पड़ा है। अच्छा, मेरे अकाउंट में वो वीडियो भी पड़ा है। मैं उसकी कोई पॉपुलैरिटी के लिए ये बात नहीं कर रहा, मैंने कोई उसको मोनेटाइज नहीं करवाया हुआ, बल्कि मैं उस पर वीडियो भी नहीं डाल रहा। मुद्दत हुई है वीडियो डाल। उसमें एक शेख साहब का हैंड प्रिंट लगाया है मैंने, और उसमें बताया है कि ये जो दूसरी उंगली की लकीर नीचे आती है ये 2 तरह की होती हैं। इसको मुकद्दर की लकीर कहते हैं। यही वो कदर की लकीर को दौलत की लकीर भी कहा जाता है, लेकिन ये जरूरी नहीं कि मुकद्दर की लकीर अगर किसी के हाथ पर बड़े शानदार तरीके से ऊपर तक आ रही है तो वो बहुत बड़ा दौलतमंद भी हो। दौलत के लिए ये 2 उभार, ये मोट ऑफ जुपिटर इधर आ गया, मोट ऑफ अपोलो इधर आ गया, और इसके दरमियान ये सैटर्न जो है ना, अगर बिल्कुल दरमियान में यूं करके जहां तक आती हो तो ये बुनियादी तौर पर दौलत की लकीर बन जाती है। ये हाथ पर अगर थोड़े से भी उभार सारे के सारे पुरगोश्त हों तो ये मल्टी मिलियनर्स होने की अलामत है। ऐसा शख्स करोड़ों अरबों रुपया कमाता है। हाथ पर कोई भी आपको ऐसी चीज दिखाई नहीं देती कि जो बहुत बड़ी अलामत पर मुहित हो,
ایون کہ بہت بڑی وہ علامات دن کی بنیاد پر ادھر ادھر کے ماحول کو پڑھا جاتا ہے وہ نہ بھی ہوں، اگر مقدر کی لکیر یہاں اپنے ابھار پر جاتی ہو اور یہ جو ابھار ہیں یہ پرگوشت ہوں تو یہ پھر بنیادی طور پر دولت کی لکیر بن جاتی ہے۔ اب آتے ہیں شہرت کی لکیر کی طرف۔ شہرت کی لکیر یہ تیسری انگلی کے نیچے پائی جاتی ہے، یہ بھی یہاں سے اوپر کو جاتی ہے۔ یہ جہاں سے بھی نکلے یہ اس بات کو ظاہر کرتی ہے کہ عمر کے اس حصے میں یہاں تھوڑا سا دو چیزوں کو علیحدہ علیحدہ کر لینا ہے۔ اگر مقدر کی لکیر سے نکلے تو یہ زیادہ تر ان لوگوں کے ہاتھ پر ہوتی ہے وہ جس کام کو ذریعہ رزق بناتے ہیں اس میں شہرت پاتے ہیں۔ مثال کے طور پر کوئی بھی شخص کسی بھی بڑے گروپ آف انڈسٹریز کا مالک ہے اور اس کے ہاتھ پر ایسی لکیر پائی جاتی ہے تو اس کا نام آپ کو کہا جائے تو آپ کہیں گے میں نہیں جانتا، اگر اس کے گروپ کا نام لیا جائے تو آپ کہیں گے یا، تو اس کا مطلب ہے کہ اس کی پہچان اس کا گروپ ہوتا ہے۔ تو جو مقدر کی لکیر سے نکلے یہ لکیر بنیادی طور پر اس کے اپنے برانڈ کے حوالے سے شہرت کا پتہ دیتی ہے۔ اگر انڈیپینڈنٹ نکلے تو یہ عوامی مقبولیت، عزت کے ساتھ شہرت، اگر اس میں کوئی کسی قسم کی نمایاں طور پر کٹ پھٹ اور آئیلینڈ نہیں ہے تو اس شخص کا پتہ دیتی ہے۔ یہ جس طرح سے باریک ریشمین اور گہری ہوتی چلی جائے گی اسی طرح سے عزت کا اور شہرت کے ساتھ معیار جو ہے وہ بڑھتا چلا جائے گا۔ دولت کی بات رہی کہ اس لکیر کے ہوتے ہوئے اگر ہاتھ پر مقدر کی لکیر مفقود بھی ہو نہ بھی ہو، اس لکیر کے ہوتے ہوئے تیسری کے پہلی اور دوسری انگلی کے لکیر نیچے نہ بھی ہو یا چھوٹی موٹی لکیر کہیں پائی جائے تو یہ اس کو بھی ظاہر کرتی ہے کہ یہ اس شخص کے سفید پوش ہونے کا پتہ دیتی ہے اور مالک اس کا ہر پردہ جو ہے وہ رکھتا ہے، اور کسی بھی وقت جب بہت زیادہ ضرورت آن پڑتی ہے تو وہ اس کو قدرت نواز دیتی ہے اور کسی بھی سٹیج پر کسی کے سامنے اس کو شرمندہ ہونے سے بچا لیتی ہے۔ عزت، دولت اور شہرت یہ ہم یہاں تینوں جگہ سے پڑھیں گے اور تینوں کا میں نے محل و وقوع بتا دیا، اور پھر اس کے بعد سجاد صاحب کے ساتھ ہی پروگرام کروں گا تو اگلی ویلاگ میں اگلی انتہائی غیر معمولی لکیریں جو انسان کو بڑا آدمی بناتی ہیں اس پر بات کریں گے۔ اور اب اور اگر کوئی سوال ہے تو بالکل بالکل ہے۔ اچھا، کچھ یہ جو آپ نے بتایا کہ لکیر شروع ہوتی ہے مقدر کی، دولت کی، عزت کی، شہرت کی، یہ کچھ لوگ تو شروع سے ہی عمر کے آغاز سے ہی کچھ 20 25 30 میں ہی ہو جاتے ہیں، کچھ لوگ آخر عمر میں، جیسے ہم KFC والے کو لے لیں 65 سال کی عمر میں اس نے کھولا، اور تو یہ لکیر بعد میں بھی پیدا ہو سکتی ہے؟ اچھا، بعد میں پیدا نہیں ہوتی، لکیریں بے برتھ ہوتی ہیں۔ ان میں 19-20 کا فرق تھوڑا سا آتا ہے۔ دو طرح کی تقدیر ہوتی ہے، ایک تقدیر مقید، ایک تقدیر معلق۔ اچھا، اب تقدیر معلق ہوتی ہے 33% 19-20 کا، اس میں فرق آ جاتا ہے۔ اچھی بھی ہو سکتی ہے اور بگڑ بھی سکتی ہے، لیکن یہ بے برتھ ہاتھ پر موجود ہوتی ہے۔ اچھا، گدھا گدھا رہتا ہے، گھوڑا گھوڑا رہتا ہے، اس میں کوئی فرق نہیں آتا۔ اب گدھے کو اچھا کھانے کو مل سکتا ہے اگر لکیر اچھی ہے، تو گھوڑے کی لکیر اچھی نہیں ہے تو اس کو چارہ بھی اچھا نصیب نہیں ہوتا۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ لکیریں جس عمر کے حصے سے موجود ہوں، اگر کلائی سے لکیر نکلے تو اس کا مطلب ہے کہ وہ بائی برتھ منہ میں سونے کا چمچ لے کر پیدا ہوا۔ اگر تھوڑا سا اس سے آگے جا کر نکلے تو اس کا مطلب ہے کہ تھوڑا وقت اس نے گزارا اور گزارنے کے بعد پھر اسی معاملے کو وہ لے کے آگے چلتا رہا اور معاملہ آگے بڑھتا چلا گیا۔ واللہ علم بالصواب۔ بہت شکریہ ملک صاحب، آپ کے وقت تھا۔ ناظرین، آپ نے گفتگو سنی کہ جو ہاتھ کی لکیریں ہیں یہ آپ کو کیسے بتا دیتی ہیں کہ آپ کے نصیب میں، آپ کے مقدر میں کتنا رزق ہے، کتنی عزت ہے، کتنی شہرت ہے۔ اب اگر آپ اپنے ہاتھ سے متعلق، اپنے مقدر سے متعلق کچھ پوچھنا چاہتے ہیں تو صادق ملک صاحب کا نمبر آپ کو اسکرین پر نظر آ رہا ہے۔ اچھا جی، میرا نمبر نہیں آپ نے دینا اس لیے کہ میں نہیں چاہتا کہ یہ ایک لفظ استعمال کیا جاتا ہے کہ شہدا پن ہے،
کہ آپ اگر کسی کے ساتھ وی لاگ کر رہے ہیں تو اس کو کہیں کہ میرا نمبر بھی چلائے. لوگ رابطہ کرنا چاہتے ہیں. ہاں، جو رابطہ کرنا چاہتے ہیں وہ مجھے ڈھونڈ لیں گے. تو آپ نے میرا نمبر نہیں چلانا. اچھا. اور اس بات کو بھی چلانا ہے جو میں گزارش پیش کر رہا ہوں کہ آپ نے میرا نمبر نہیں چلانا. اوکے جی. بہت بہت شکریہ ہے آپ کا. ڈن ہو گیا. تو ناظرین اگر آپ نے اب ملک صاحب سے رابطہ کرنا تو آپ نے کمنٹ کرنا ہے. کمنٹ کریں گے تو پھر وہ میں ملک صاحب کو بتاؤں گا کہ یہ صاحب آپ سے بات کرنا چاہ رہے ہیں تو ان سے رابطہ کر لیں. اور مجھے اجازت دیجیے اس ویڈیو سے. اللہ حافظ.